انجینئرز کی تنخواہ میں اضافے کا معاملہ، پنجاب ایسوسی ایشن آف گورنمنٹ انجینئرز کی دفاتر میں قلم چھوڑ ہڑتال جاری ہے۔ تنخواہ میں اضافے تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ ٹیکنیکل الاؤنس دینے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ بات کر لیتے ہیں فاروق پوتلا سے۔ فاروق، احتجاج کیا جا رہا ہے، کوئی مذاکرات کے لیے پہنچا ان کے ساتھ؟ فاروق سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ انجینئرز کی تنخواہوں میں اضافے کا یہ اہم معاملہ ہے اور پنجاب ایسوسی ایشن آف گورنمنٹ انجینئرز کے دفاتر میں قلم چھوڑ ہڑتال جاری ہے اور مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ تنخواہیں بڑھائی جائیں اور ٹیکنیکل الاؤنس بھی دینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر اہم معاملہ ہے انجینئرز کی تنخواہوں سے متعلق، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جتنی تنخواہیں ہیں اس میں مزید اضافہ کیا جائے۔ بات کر لیتے ہیں فاروق پوتلا سے۔ فاروق، بتائیے گا کیا مطالبات ہیں ان کے؟ جی، پنجاب ایسوسی ایشن آف گورنمنٹ انجینئرز نے مطالبہ کیا تھا کہ ان کی انجینئر تنخواہیں بڑھائی جائیں اور ان کا جو ٹیکنیکل الاؤنس ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا حق ہے، وہ ہمیں فراہم کیا جائے۔ اس حوالے سے انہوں نے متعدد بار اس سے قبل بھی احتجاج کیا تھا لیکن ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تھے۔ آج جو ہے پنجاب ایسوسی ایشن آف گورنمنٹ جو انجینئرز نے مختلف دفاتر میں قلم چھوڑ ہڑتال کا سلسلہ جاری کی شروع کر رکھا ہے اور آج یہ پہلا دن ہے اور ان تمام محکموں کے اندر جو ہے وہ انجینئرز بازوں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے دفاتر کے جو امور ہیں وہ ٹھپ ہو کر رہ گئے کیونکہ وہ اپنے کام نہیں کر رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہماری جو مطالبات ہیں بالکل جائز ہیں، اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے تو یہ احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا، قلم چھوڑ ہڑتال جو ہے وہ جاری رکھیں گے محکمہ آبپاشی سی این ڈبلیو۔ شکریہ آپ کا فاروق، آپ ہمارے ساتھ ہیں۔